वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, कामयाबी के हवाले से आज मैं एक व्लॉग बना रहा हूँ कि हम दिन रात इसी तग-दो में रहते हैं कि हमें कामयाबी मिल जाए, हमें सक्सेस मिल जाए, हमें हमारी ज़िंदगी आसान हो जाए, पैसा आ जाए, हम एक कामयाब इंसान बन जाएं। इस हवाले से हमारी बड़ी तग-दो होती है। हर बंदा ही इस मामले में भागता है कि वो कामयाब हो जाए। कामयाबी दो हिसाब की है, एक दुनिया की कामयाबी और एक आखिरत की कामयाबी। आज मैं जो आपको फार्मूला बताने जा रहा हूँ उससे आप दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे और आप आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, देखें, अक्सर लोग दुनिया की भाग दौड़ में दुनिया की पीछे भागते हुए अक्सर अपनी अक्सर आखिरत ख़राब कर लेते हैं, जिसमें नाजायज़ माल इकट्ठा करना, हराम इकट्ठा करना, लोगों के हकूक़ दबा लेने। तो इस हवाले से मैं आज जो आपको बात बताऊंगा वो उस पे आप अमल करते हुए आप दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे और आपकी आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा अपने इर्द गिर्द भी कुछ लोग दुनिया बहुत इकट्ठी कर लेते हैं, कामयाब हो जाते हैं दुनिया के हवाले से, रकबा बना लेते हैं, प्लाट्स बना लेते हैं, लेकिन वो जब एंड आता है तो वो फिर पछताते हैं। वो कहते हैं यार आखिरत के लिए तो कुछ किया ही नहीं, आखिरत तो रह गई हमारी, उसमें हमने काफ़ी दुनिया के अंदर दुनिया कमाते हुए हमने इन मामलात का ख्याल नहीं रखा, तो हमारी आखिरत रह गई। तो लिहाजा आज जो मैं आपको फार्मूला बताने जा रहा हूँ वो दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी के लिए है। इसको आपने बड़े गौर से सुनना है, इसको आगे शेयर करना है, और मेरे चैनल को मलिक शाहिद मुल्तानी इसको सब्सक्राइब भी कर लें आप, और मेरा जो टिकटॉक अकाउंट है उसके ऊपर भी आप फॉलो कर लें। लिहाजा मैं जो बताने लगा हूँ वो है माँ बाप की फर्माबरदारी। देखें, आपने अक्सर नोट किया होगा हमारे इर्द गिर्द, या आप अपने इर्द गिर्द देखें तो कई हमें ऐसे लोग नज़र आते हैं जो कि फर्माबरदारी के हवाले से, माँ बाप की फर्माबरदारी के हवाले से वीक हैं। यानी मिनहासिल कौम हमारे जो जहन इतने एक फास्ट या फारवर्ड की तरफ जा रहे हैं कि हम समझते हैं कि जो पुराने लोग हैं, जो हमारे बाप दादा हैं, या जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, माँ बाप हैं, वो क्योंकि इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, या इतने ज़्यादा वो पढ़े लिखे नहीं हैं, और ज़्यादा हम आजकल की नौजवान जो नस्ल है हम ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और हमें ज़्यादा दुनियादारी का पता है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हम इस मामले में पेरेंट्स को इग्नोर करते हुए आगे निकलने की कोशिश करते हैं। लेकिन आप ये समझें कि जितनी भी आपकी दुनिया की कामयाबी है या आखिरत की कामयाबी है, वो सारी माँ बाप की दुआओं के अंदर मख्फ़ी है। माँ बाप के पास ही आपकी कामयाबी छुपी हुई है। क्योंकि अगर माँ या बाप आपसे राज़ी है तो आपकी दुनिया भी आसान है और आपकी आखिरत भी आसान है। उसकी हवाले से मैं मिसाल एक ऐसे दूंगा कि जब भी आपको किसी से कभी प्रॉब्लम आ जाते हैं, मुश्किलात आ जाती हैं ज़िंदगी के अंदर, तो आपने देखा होगा कि जब भी आप माँ के पास या बाप के पास बैठेंगे, एक तो बहुत बड़ी नेमत है जिनके माँ बाप हयात हैं, अल्लाह पाक उन्हें लंबी ज़िंदगी दे। जब भी आप फिर उनके पास जाते हैं कि अम्मा या पापा ये प्रॉब्लम है मेरे साथ, तो फिर वो जब आपके लिए दुआ कर देते हैं तो आपको ऐसे लगता है कि जैसे आपको एक सुकून सा महसूस हुआ हो। आप अपने आप को बड़ा ही ताकतवर महसूस करते हैं, आप अपने आप को बड़ा स्ट्रांग महसूस करते हैं। तो ये जो सारी जो कमाल है ये माँ बाप की दुआओं के अंदर कमाल है। ये माँ बाप के एक तो जो भी वो मशवरा दें, जो भी आपको सजेशन दें उस पे अमल करें। हम कोशिश करते हैं, हम समझते हैं कि हम अक्ल कुल हैं, हम बड़े ही स्ट्रांग हैं। ऐसा कुछ नहीं है। माँ बाप जो है वो अगर थोड़े भी पढ़े लिखे हैं या कम पढ़े लिखे हैं तो उनका जो एक्सपीरियंस है, जो उनका तजर्बा है वो बहुत ज़्यादा है। वो हमारे अच्छे बुरे को बहुत बेहतर तौर पे समझ सकते हैं। क्योंकि उन उन लोगों का तजर्बा जो है, उन लोगों ने जो आपके पेरेंट्स हैं उनका तजर्बा है, उन्होंने ज़्यादा लोगों को देखा हुआ है, उन लोगों ने ज़्यादा दुनिया देखी है।
بنسبت آپ کے کہ اگر آپ کی ایج 25 سال ہے یا 30 سال ہے یا 20 سال ہے تو ابھی آپ کو دنیا دیکھنی ہے، آپ نے معاملات کو دیکھنا ہے، آپ نے دنیا کے رنگ دیکھنے ہیں۔ دنیا کے جو رنگ ہیں وہ بڑے ہی عجیب ہیں۔ جب آپ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں، جب آپ کو دنیا کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے، پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا کیسی ہے۔ ایک تو ہمارا جو کلچر بن گیا ہے، ہم ایک تو مطلب پرست لوگ ہو گئے ہیں۔ ہمیں اگر کسی کے ساتھ مطلب ہو، ہمیں کسی کے ساتھ اگر کوئی مفاد ہو تو پھر تو ہم اس کے ساتھ جڑتے ہیں، ادروائز نہیں جڑتے۔ اس لیے اگر کسی بندے کے اوپر مشکلات آ جاتی ہے، کسی کے اوپر اگر کوئی پریشانی آ جاتی ہے، تو اس نے اس میں سے خود ہی نکلنا ہے، اس کے لیے اس نے خود ہی تگ و دو کرنی ہے۔ تو لہٰذا جس بندے کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہوں گی، جس کے ساتھ ماں باپ راضی ہوں گے، تو وہ بندہ پہلے تو مشکلات میں آئے گا نہیں۔ اگر مشکلات میں آئے گا بھی صحیح تو پھر ماں باپ کی جب دعائیں اس کو ملتی ہیں تو پھر وہ بالکل ایسے نکل جاتا ہے جیسے کہ اس کو پرابلم آیا ہی نہیں تھا۔ تو لہٰذا مہربانی کریں، کوشش کریں، اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھیں، اپنے ماں باپ کو ٹائم دیں، اپنے ماں باپ کے مسائل سنیں، ان کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، ان کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں، انہیں کوئی بھی کسی قسم کی بھی اگر کوئی پریشانی لاحق ہے تو اس کا ازالہ کریں، اور اللہ پاک سے دعا کرتے رہیں ان کی لمبی زندگی کے لیے، ان کی صحت کے لیے۔ تو جن کے ماں باپ حیات نہیں ہیں، آپ ان سے پوچھ کے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ لوگ کتنے اپنے آپ کو مشکل میں فیل کرتے ہیں، یا جب بھی انہیں دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، جب بھی انہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو پھر انہیں ماں باپ کی بڑی اشد ضرورت پیش آتی ہے۔ تو لہٰذا کوشش کریں ماں باپ کے ساتھ، اگر جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اور ان کا کہا مانیں، اور ان کے بتائے ہوئے کام کے اوپر فوکس کریں، ان کے بتائے ہوئے مشورے پر عمل کریں۔ اور اگر آپ کے ماں باپ وفات پا چکے ہیں تو کوشش کریں ان کے لیے دعائے مغفرت کریں، ان کے اصالِ ثواب کے لیے کوئی دعوت وغیرہ کا اہتمام کریں، اور ان کے لیے قرآن خوانی کروائیں، درود پاک پڑھ کے بھجوائیں، اور اللہ پاک سے کوشش کریں ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتے رہیں، کیونکہ جو نیک اولاد ہے ماں باپ کے مرنے کے بعد اس کا بڑا سہارا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی مشکل پیش آئے اور آپ کے ماں باپ حیات نہ بھی ہوں تو بھی ان کی قبر پہ جائیں، وہاں پہ فاتحہ دیں، اور اللہ پاک سے ان کا وسیلہ دے کے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو پھر بھی آپ کو آسانیاں آپ کے زندگی میں آئیں گی، آپ کو آسانیاں پیدا ہوں گی۔ لہٰذا جو ماں باپ ہے ان کی دعاؤں میں، ان کی زندگی کے اندر بھی ان کی بڑی اہمیت ہے، ان کی وفات کے بعد بھی والدین کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ اللہ پاک ان کی وفات کے بعد بھی ان کے وسیلے سے آپ کے معاملات حل کریں گے۔ تو لہٰذا جتنے بھی میرے دوست یہ پیغام سن رہے ہیں وہ اپنے ماں باپ کو اپنی زندگی کے اندر اگر وہ زندہ ہیں تو بھی ساتھ لے کے چلیں، اگر وہ وفات پا چکے ہیں تو بھی ان کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام کرتے رہیں۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کے اندر ایک بہترین تبدیلی آئے گی، آپ اپنے آپ کو کامیاب، سکسیسفل سمجھیں گے، اور آپ کو دنیا کے اندر بھی کامیابی ملے گی، آخرت کے اندر بھی کامیابی ملے گی، اور پھر آپ یہ سمجھیں گے کہ آپ کے لیے جتنے بھی مشکلات کے کوئی دروازے آئے ہیں تو بند دروازے آئے ہیں تو وہ پھر کھلتے چلے جائیں گے۔ لہٰذا ماں باپ کی دعائیں لیں، ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اور کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد اگر کوئی بندہ ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہوا پایا جائے تو اسے بٹھا کر سمجھائیں، اسے ماں باپ کی اہمیت کا اندازہ کرائیں کہ کل کو آپ نے بھی ماں باپ بننا ہے، آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ اس کو اتنا ہی کافی ہے کہ آپ بتائیں کہ جو آج آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ کر رہے ہیں، کوئی نافرمانی کر رہے ہیں، تو کل کو آپ کو یہ بھگت کے پھر جانی پڑے گی۔ تو پھر آپ دیکھیں کہ کتنی تکلیف دہ بات ہوگی جب آپ کی اولاد آپ کے سامنے کھڑی ہوگی، یا آپ کی اولاد آپ کا کہا نہیں مانے گی، تو آپ کو کتنا برا لگے گا، آپ کے لیے کتنے آپ کو ٹینشن ہوگی۔ تو لہٰذا مہربانی کریں، جن کے والدین حیات ہیں وہ ان کی قدر کریں، ان کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، شفقت سے پیش آئیں، اور زیادہ سے زیادہ ان کی خدمت کریں، اور اس پیغام کو کوشش کریں آگے شیئر بھی کریں، کامنٹ بھی کریں۔ جزاک اللہ خیر۔